अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। डोनाल्ड ट्रंप ने दोनों हाथ ऊपर उठाए हैं और कहा है कि इस तरह ईरान गैर मशरूत हथियार डाल दे। उन्होंने अनकंडीशनल सरेंडर का जो मुतालबा है उसको दोहराया है और पिछले 48 घंटे में दूसरी मरतबा डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ईरान इस तरह हाथ उठाए और गैर मशरूत तौर पर हथियार डाल दे। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट से पहले ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने बिल्कुल बबांगे दोहल कहा कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि ईरान इस तरह हथियार डाल दे। ये जंग किस तरफ जाएगी? सबसे बड़ा सवाल जो इस वक्त दुनिया में है, जिस तरह अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ये फैसला कर सकते हैं कि वो अमेरिका को बाज़ाब्ता तौर पर इजराइल के साथ मिलकर इस जंग का शराकतदार बना दें। अमेरिका अगर इजराइल के साथ इस जंग का डायरेक्ट शराकतदार होता है, अभी तक के जो हालात हैं उनको देख के लगता है कि बिलवास्ता तौर पे इजराइल को जितनी मदद अमेरिका की हासिल है, इजराइल के अकेले बस की बात नहीं थी। इजराइल की इतनी पसली नहीं थी कि वो ईरान के साथ मुकाबला करते। बहरहाल अब डायरेक्ट शराकतदारी क्या होगी या नहीं, आज के वीलॉग में ये इंपॉर्टेंट नुक्ता है जिससे मुतालिक मैं आपसे बात करूँगा। दूसरा, जो इस वक्त जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो यूरोप में जो एयर रडार पे इस वक्त हरकत हो रही हैं, एक्टिविटीज़ हो रही हैं, सरगर्मियाँ हो रही हैं, वो भी खासी अलार्मिंग हैं। कुछ शुनीद ये है कि जब आप एयर रडार देखते हैं, ऑल दो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ज़माना है, बहुत से विजुअल्स प्रोपेगेंडे के तौर पे जो फैब्रिकेटेड हैं वो भी आती हैं, लेकिन जो इमेजेस अभी आ रहे हैं, जो तस्वीर कुछ जेन्युइनली रडार से वसूल हो रही हैं, उसमें ईरान के गिर्द जो बरतानवी और अमरीकी तैयारों की भी किसी हद तक जो गश्त है वो दिखाई दे रही है। इसकी हकीकत क्या है? लेकिन आज की जो सबसे इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट है वो फ्रांस, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन की मुश्तरका स्टेटमेंट है, और जिसमें उन्होंने कहा है कि वो ईरान और इजराइल के बीच सालिस का किरदार अदा करने को तैयार हैं। इससे क्या मुराद है? बरतानिया, फ्रांस, यूरोपीय यूनियन, ये वो ममालिक हैं जो कल तक दरमे सुखने इजराइल के साथ खड़े थे, और अब वो इजराइल के साथ खड़े होने के बजाय वो सालिस के तौर पर सामने आना चाह रहे हैं। ये वो सवालात हैं जिनके जवाबात मैं आज के वीलॉग में देना चाहूँगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये ख़बर दे दूँ कि नेतन्याहू का ठिकाना जो है अब वो इजराइल की वजारत उज़्मा से ज़्यादा वो जेल नज़र आता है। इजराइल के अंदर आवाम की बहुत बड़ी तादाद इस वक्त नेतन्याहू के ख़िलाफ़ हो चुकी है, और वो ये समझते हैं कि नेतन्याहू की जो पॉलिसीज़ हैं उन्होंने ना सिर्फ उनको मजहबी अकायद को नुकसान पहुँचाया है, नेतन्याहू की पॉलिसीज़ इंसान दुश्मन हैं। नेतन्याहू की पॉलिसीज़ के बायस इजराइल को पूरी दुनिया में पिछले 2-2.5 सालों में हज़ीमत उठानी पड़ रही है, और बिलखुसूस अब जो यहूदी हैं, ज़ायनिस्ट के अलावा, सहूनियों के अलावा जो दीगर यहूदी हैं, वो इस बात पे एहतजाज कर रहे हैं इजराइल के अंदर भी कि गज़ा के अंदर जो कुछ नेतन्याहू ने किया है या करवाया है उसकी मिसाल नहीं मिलती है। ये उनके बुनियादी अकायद के भी ख़िलाफ़ है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि ना सिर्फ इजराइल के अंदर ये यहूदी एहतजाज कर रहे हैं, बल्कि यूरोप में भी और अमेरिका में भी जो पढ़े लिखे लोग हैं और जो इंतहापसंद सोच नहीं रखते वो नेतन्याहू के ख़िलाफ़ हैं। इस वक्त जो इजराइल के अंदर सियासी हालात हैं उनको देखते हुए ये समझ में आता है कि नेतन्याहू के पास अगर वजारत उज़्मा नहीं रहती तो उसके बाद उसका ठिकाना जेल है। इससे पहले इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी नेतन्याहू को क्रिमिनल कह चुकी है, उसको एक जंगी मुजरिम के तौर पर कहा जा चुका है, उसको गिरफ्तार करने की बात भी की गई है। लेकिन नेतन्याहू के पास ये आखिरी ऑप्शन है। आप यूँ समझ लीजिए कि आखिरी गेंद है, आखिरी विकेट है, और नेतन्याहू ने इस पर छक्का लगाना है तो उसकी जीत होगी। ईरान के ख़िलाफ़ अगर वो जंग में हार जाता है तो उसके बाद नेतन्याहू का इक़्तिदार भी ढोलने लगेगा। इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसे है कि हमारे पड़ोसी मुल्क भारत में नरेंद्र मोदी जिस तरह 10 मई के मार्का हक़ के बाद उसको हज़ीमत उठानी पड़ी है, अब उसके जो अंदरूनी सियासी हालात हैं वो भी कमज़ोर हैं, लेकिन नेतन्याहू की हालत इससे भी ज़्यादा पतली है। सियासी मुबस्सिरीन जो मशरिक़ वस्ता पे नज़र रखते हैं, जो इजराइल की सियासत पे नज़र रखते हैं, वो ये कहते हैं कि नेतन्याहू इस वक्त ट्रंप को इस्तेमाल करना चाहते हैं अमेरिका को इस जंग में शराकतदार बना के अपना इक़्तिदार बचाने के लिए। अगर यही सिलसिला रहा, अमेरिका शराकतदार होता है और अमेरिका की मदद से ईरान पर अगर कब्ज़े की कोशिश की जाती है तो वो कब्ज़ा भी इतना आसान नहीं है। अमेरिका और इजराइल मिलकर ईरान पर बमबारी कर सकते हैं, फ़ज़ाई हमले कर सकते हैं, उनका निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल कर सकते हैं, निज़ाम ज़िंदगी मफलूज कर सकते हैं, लेकिन इस सब के बावजूद वो अपने ट्रूप्स को ईरान की सरजमीन पर उतारने से कासिर रहेंगे। ईरान का जोग्राफिया ऐसा है कि अगर उनके ट्रूप्स उतर भी जाएंगे तो वो रिजीम चेंज जिसका वो ख्वाब आंखों में बसाए हुए हैं
ہیں وہ بھی مکمل نہیں ہوگا۔ رجیم چینج کسی ملک میں تب ہوتا ہے کہ جب اس ملک کے عوام اس اقتدار یا اس مسند پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے خلاف ہوں، لیکن اس وقت جو اپوزیشن کی پارٹی ہے، لبرل پارٹی ہے ایران کے اندر، تودو پارٹی، انہوں نے بھی اسرائیل کی جارحیت کے خلاف سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی اور ان کی انتظامیہ کا ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے۔ ان حالات کو دیکھتے ہوئے امریکہ اگر آ بھی جائے تو نیتن یاہو کے مسائل کم نہیں ہوں گے۔ موسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہاتھ تو یوں اٹھا لیے، انکنڈیشنل سرنڈر کا مطالبہ تو کر دیا، لیکن یہ مطالبہ اس لیے پورا نہیں ہو رہا ہے کہ برطانیہ جو دیرینہ الائے ہے اس وقت امریکہ کا، اس وقت نہیں بلکہ پچھلی کئی دہائیوں سے وہ امریکہ کا الائے ہے۔ برطانیہ کے اندر جو اس سے پہلے برطانیہ میں رشی سوناک کی حکومت تھی، ٹورسٹ پارٹی اقتدار میں تھی، تو ان پر بھی یہ کرٹیسزم ہوتا تھا کہ جو امریکی پالیسیاں ہیں ان کو پورا کرتے کرتے ہم نے اپنے ملک کو تباہی کے دہانے پر لا پہنچایا ہے۔ لیکن گزشتہ روز جو لیبر پارٹی ہے ان کے آفیشلز کی طرف جو اسٹیٹمنٹس آئی ہیں وہ بڑی الارمنگ ہے امریکہ کے لیے۔ یہ کہا کہ ٹرمپ کی اپروچ نہیں سمجھ آ رہی ہے، ٹرمپ اس وقت انپریڈکٹیبل ہو چکے ہیں۔ اور موسٹ امپورٹنٹ بات یہ ہے ابھی تک کیونکہ یہ اسٹریٹیجک پارٹنرشپ بھی ہے، شراکت دار بھی ہیں، دفاع میں بھی ہیں، رشیا یوکرین وار کے دوران بھی جو انلیگل امیگرنٹس تھے، ایک جانب امریکہ کی یہ دوہری پالیسی تھی ٹورسٹ کی کہ وہ انلیگل امیگرنٹس کو روانڈا بھیجنا چاہتے تھے، لیکن یوکرین سے آنے والے جو مہاجرین تھے ان کو وہ ویلکم کرتے تھے، شام سے آنے والے مہاجرین کو وہ روانڈا بھیجنے کی بات کرتے تھے، افغانستان سے آنے والے وہ مہاجرین کو روانڈا بھیجنے کی بات کرتے تھے۔ برطانیہ کے معروضی حالات کو دیکھتے ہوئے برطانیہ کی حکومت نے بھی اب ثالث بننے کی کوشش کی ہے۔ جو بات میں نے ویلاگ کے آغاز میں کی، جو سوال رکھا تھا کہ فرانس، یورپی یونین اور برطانیہ اس نہج پہ کیوں پہنچ چکے ہیں، فرانس، یورپی یونین اور برطانیہ کے لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ رشیا یوکرین وار کے دوران اگر کسی کی زندگی متاثر ہوئی ہے تو وہ یورپ کے لوگ ہیں، وہ فرانس کے لوگ ہیں، برطانیہ کے لوگ ہیں۔ ان کی نظام زندگی اور ضروریات زندگی کی بیشتر اشیاء اس بات پر یا رشیا پر ڈیپینڈنٹ ہیں، رشیا سے ان کو سپلائی آتی ہے، وہ سب کچھ تباہ ہوا، مہنگائی بڑھ گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے، اور پھر سب سے بڑھ کے جو بوجھ اب آ جاتا ہے اس طرح کے جو مہاجرین ہیں، ریفیوجیز ہیں، ان کا وہ اٹھانا بھی خاصا مشکل ہے۔ اب جو دیکھتے ہوئے اس وقت یورپ نے، فرانس نے، برطانیہ نے یہ تو کلیئر میسیج دیا ہے کہ ہم اسرائیل کے ساتھ تو ضرور ہیں لیکن ہم جنگ کے ساتھ نہیں ہیں، ہم امن کے خلاف نہیں ہیں۔ اس لیے پہلی بار ایک سافٹ کوشچن جو نکلا ہے، جو پیدا ہوا ہے، وہ ایران کے لیے بھی ہوا ہے۔ یہ تمام جو حالات اس وقت ہیں اور جو میں نے بات کی تھی، جو طیارے اس وقت اڑ رہے ہیں، یہ ایک موومنٹ تو ہے، ایک آپٹکس کو فل کرنے کے لیے دباؤ تو ٹرمپ ڈال رہے ہیں، اور ٹرمپ کی کوشش یہ ہے کہ کسی نہ کسی طرح جو سپریم لیڈر ہیں وہ سرنڈر کر دیں، لیکن سرنڈر اتنا آسان نہیں ہے۔ ایران کے پاس اب کچھ بھی نہیں بچا ہے، ایران کے پاس جو کچھ ہے تو وہ اپنا دفاع ہے۔ ایران ہر حد تک جائے گا، ایران کے پاس اگر جوہری ہتھیار ہیں تو وہ ان کو بھی چلانے سے قاصر نہیں ہوگا۔ ایران اگر بحیرہ ہرمز کو بند کرتا ہے تو وہ بھی اس کے پاس ایک آپشن موجود ہے۔ ایران نے اپنی سرزمین کا دفاع کرنا ہے، اور اس دفاع کے لیے ایران کو لازمی ہے کہ وہ اپنی تمام جو حدیں ہیں ان کو پار کرے گا۔ لیکن امریکہ کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ چائنا جب عملی طور پر اگر سامنے آ گیا ایران کے ساتھ تو پھر کیا ہوگا، پھر معاملات بہت آگے تک جائیں گے۔ یہ تمام حالات دیکھتے ہوئے نیتن یاہو تل ابیب میں، یروشلم میں اس وقت جو بڑی اہم ان کے عمائدین ہیں، کابینہ ہیں، اس کے لوگ میٹنگ میں مصروف ہیں، اور وہ میٹنگ میں یہ طے ہو رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی فیس سیونگ ہو۔ فیس سیونگ کیوں مانگی جا رہی ہے؟ سوال تو یہ ہے، اب تک جو اعداد و شمار آ رہے ہیں اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کی طرف سے جو بمباری کی گئی ہے، انہوں نے ملٹری جو قیادت ہے ایران کی اس کو اڑا دیا ہے، ان کو شہید کر دیا ہے، بڑا بھاری بھرکم نقصان پہنچایا ہے، وہ طاق کے حملے کر رہے ہیں۔ لیکن اب فیس سیونگ مانگنے کی ریزن کیا ہے؟ جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اسرائیل کے پاس، اس ہفتے کے آخر تک اس کے پاس وہ اتنا کارآمد نہیں رہے گا، وہ بہت مہنگا نظام ہے، اور جدید اگر اس کے پاس دوبارہ سے ریفل کے لیے مواد نہ آیا تو اس کے کارآمد رہنا مشکل ہو جائے گا۔ لیکن سب سے الارمنگ بات یہ ہے، اب یہ معاملہ جب اسرائیل کے لوگ اور دفاعی ماہرین اور مقامی سیاسی لوگ دیکھتے ہیں کہ عراق آڑے آتا ہے، اس کے بعد اردن آڑے آتا ہے، شام آڑے آتا ہے، سمندر میں جہاز موجود ہیں جو ایرانی میزائلوں کا نشانہ بناتے ہیں، ایرو کی جو دفاعی حصار ہے وہ موجود ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی اگلی لیئر ہے وہ بھی موجود ہے، آئرن ڈوم بھی موجود ہے۔ یہ تمام تر ہونے کے باوجود وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق ایران اپنے 35 میزائل اسرائیل کے اندر داغنے میں کامیاب ہوا ہے۔ یہ کون سی طاقت ہے؟
کہ کون سی مدد ہے جو ایران کے ساتھ اتر رہی ہے۔ بطور مسلمان آپ بھی سمجھتے ہیں، میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ وہی مدد ہے جو رب باری تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اس مدد کے سامنے اب اسرائیل بے بس ہوتا نظر آ رہا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔